والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وأزواجه وآل بيته وأخبائه. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتوا حقه يوم حصاده. وقال الله تعالى في مقام آخر ومما رزقناهم ينفقون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آج اللہ کی توفیق کے ساتھ ہم نے آٹھویں روزے کی سحری کھائی ہے. انشاءاللہ العزیز پہلا عشرہ انشاءاللہ العزیز جلد مکمل ہونے والا ہے جو رحمت بھرا ہے. آج کل اور پرسوں جتنی کوشش ہو سکے رحمت کے حوالے سے کہیں ہم محروم نہ ہو جائیں اعاذنا اللہ منہ. اللہ ہمیں اپنی رحمت کا مستحق بنا دے. پھر اگلا عشرہ انشاءاللہ مغفرت والا ہے. اللہ رب العزت ہماری مغفرت فرما دے, بخشش فرما دے. اس سے بڑی کوئی خوشی نہیں. آج ہمارا موضوع ہے عشر کے حوالے سے. عشر ایک زمین سے اگر کوئی فصل سال میں دو دفعہ اللہ عطا فرمائے, گندم ہے, چاول ہے, جو ہے, مونگ پھلی ہے, کوئی چیز بھی ہے, تو اس میں عشر جو ہے وہ واجب ہے. واجب بمعنی فرض کے بولا جاتا ہے فقہا کی اصطلاح میں. یہ زکوٰۃ اور عشر دونوں بہن بھائی ہیں,
یعنی ایک ہی قسم ہے، چند فرق ہے کہ زکوٰۃ میں سال کا گزرنا وہ شرط ہے، اور عشر کی آمدن اور غلے میں سال گزرنا ضروری نہیں ہے۔ اسی طرح زکوٰۃ میں بالغ ہونا ضروری ہے، اور عشر کی ملکیت میں جس کی زمین ہے بالغ ہونا ضروری نہیں ہے، اور عشر بارانی زمین میں جس طرح کے کئی علاقوں میں بارش پہ انحصار ہوتا ہے دسواں حصہ ہے، اور جہاں مشقت ہو، جس طرح ہمارا یہ علاقہ ہے کہ ٹیوب ویل کے ذریعے نہر کے ذریعے مشقت سے خرچ کر کے پانی دیا جاتا ہے، اس میں نصف العشر ہے، یعنی بیسواں حصہ ہے، اور رب کائنات نے فرمایا وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِ، جس دن کٹائی کرو تو میرا حق ادا کرو۔ ایک آدمی اپنے چھوٹے بچے یا پوتے نواسے کو ٹافیاں دیتا ہے، بسکٹ دیتا ہے، پھر اسے کہتا ہے کہ بیٹا مجھے دے دو، اب وہ بچہ دے دیتا ہے تو اس باپ یا دادا نانا کے دل پہ کتنا اچھا اثر پڑتا ہے، اسے کوئی ٹافیوں کی شوق نہیں، بسکٹ کی شوق نہیں، وہ صرف ایک امتحان کے طور پہ کہتا ہے تو بچہ دے دے، اس کی طبیعت خوش ہو جاتی ہے۔ تو رب کائنات خاندان سے، اولاد سے، رشتہ داروں سے، کنبے قبیلے سے پاک ہے، اپنی مخلوق کے ساتھ اس کی محبت ماں باپ کی محبت سے 70 گنا زیادہ ہے۔ اِنَّهُ كَانَ بِي خَفِيًّا، بار بار زندگی میں میں نے آپ کو یہ بات سمجھائی ہے کہ اللہ کا مزاج سخت نہیں ہے، ہوتا ہے نا فلاں کا مزاج سخت ہے، فلاں کا نرم ہے، صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزاج نرم تھا، ارحم امتی بے امتی ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ، اور فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کا مزاج سخت تھا، واشدہم فی امر اللہ عمر وغیرہ، یہ تو مزاج حدیث پاک میں آتا ہے، ان اللہ قسم اخلاقکم کما قسم ارزاقکم، اللہ رب العزت نے تمہارے اخلاق کو تقسیم کر دیا ہے جس طرح تمہارے رزقوں کو تقسیم کیا ہے۔ انسان کی مٹی، چونکہ مٹی میں کچھ سخت بھی ہے کچھ نرم بھی ہے، تو جہاں سے اس کی مٹی کا خمیر آیا، اس کی قسمت میں جو ہوا اس طرح اس کا مزاج ہے۔ یہ اللہ رب العزت مزاج بناتے ہیں۔ ہاں آگے انسان محنت کرے تو اس کا مزاج نرم رہے، اللہ کے قانون کے مطابق رہے، وہ علیحدہ بات ہے۔ اللہ کا جو مزاج ہے اپنا ذاتی، وہ سخت مزاج نہیں ہے، وہ قہار ہے، جبار ہے، گرفت کرتا ہے، مکافات عمل بھی چلاتا ہے،
مکافات عمل اس کو کہتے ہیں، آج جس طرح تم اپنے والدین کے ساتھ کرو گے کل تمہاری اولاد تمہارے ساتھ اس طرح کرے گی، آج اگر تم مخلوق خدا کے ساتھ نرمی کرو گے کل تمہارے ساتھ بھی نرمی ہوگی. ارحموا من فی الارض یرحمک من فی السماء، جو زمین میں ہیں ان پہ تم رحم کرو اور جو آسمان پہ ہے وہ تم پہ رحم کرے گا. تو اس لیے اللہ کا جو مزاج ہے بڑا لطف آتا ہے. انہو کا نبی خفیہ، اس حزب اللہ نو باہر بھیج دو یا جگہ کے بیٹھو. اللہ کا جو مزاج ہے انہو کا نبی خفیہ، وہ بڑا مہربانی والا ہے، نرم ہے. تو اس لیے رب کائنات پیار سے فرما رہے ہیں وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِ، یہ جو غلہ ہے اس میں میرا حق وہ دسواں یا بیسواں حصہ جو بنتا ہے، فرما وہ خوشی کے ساتھ ادا کر دیا کرو. جب ادا کرو گے تمہارا مال پاک ہو جائے گا، صاف ہو جائے گا، اس میں برکت آ جائے گی. قرآن مجید میں زکوٰۃ کا ذکر 32 دفعہ آیا ہے، 32 دفعہ. جس طرح موت کا ذکر قرآن مجید میں 145 دفعہ آیا ہے، تو زندگی کا ذکر بھی 145، چونکہ دونوں ضدے ہیں. دنیا کا ذکر قرآن مجید میں 115 دفعہ آیا ہے، تو آخرت کا ذکر بھی 115 دفعہ آیا ہے. کیوں؟ آپس میں ضدے ہیں. فرشتوں کا ذکر 88 دفعہ آیا ہے، میں بھی قرآن مجید کا چھوٹا سا خادم بیٹھا ہوں، 88 دفعہ آیا ہے. اور شیطانوں کا ذکر جو فرشتوں کے مقابلے، ان کا بھی 88 دفعہ ذکر آیا ہے. تو اس لیے زکوٰۃ کا ذکر قرآن مجید میں 32 دفعہ آیا ہے بس، اور بے برکتی کا ذکر بھی 32 دفعہ آیا ہے. یہ چونکہ ضدے ہیں، زکوٰۃ میں برکت ہوگی اور زکوٰۃ نہ دینا یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات، اس میں بے برکتی ہوگی، زکوٰۃ میں برکت ہوگی. تو رب کائنات نے دونوں کو 32 دفعہ ذکر کیا ہے. جیسا کہ قرآن مجید میں پریشانیوں کا ذکر 75 دفعہ آیا ہے انسان کے ساتھ. کل ہم اس وقت دعا کر رہے تھے بھائی علیم کے بیٹے کے لیے، ندیم کے بھائی کے لیے، آج اس کی انشاءاللہ مغفرت کی دعائیں ہوں گی، تدفین ہوگی، جنازہ ہوگا. یہ کیا ہے؟ اس لیے آج دنیا ہے، پریشانیاں ہیں، انسان نے صبر کرنا ہے. 75 دفعہ پریشانیوں کا ذکر آیا ہے، پورے 75 دفعہ صبر کا بھی ذکر آیا ہے. اس لیے زکوٰۃ اور عشر کا ذکر 32 دفعہ آیا ہے اور بے برکتی کا ذکر بھی آیا ہے. آپ دیکھیں کوئی بھی گھر ہے، کوئی بھی گھر ہے، جس قوم کا ہے، جس مسلک کا ہے، اگر وہ زکوٰۃ ادا کرتے ان کے گھر میں برکت ہوگی. جاؤ گے دال کھاؤ گے دال، آپ کو لطف آئے گا. اور خدا نخواستہ زکوٰۃ یا عشر نہیں دیتے، جا کے مرغن چیزیں کھاؤ، آپ کو لطف نہیں آئے گا. میں دعوے سے کہہ رہا ہوں، مزہ نہیں آئے گا. اور زکوٰۃ اور عشر دینے والوں کے گھر کھانا کھا کے آپ کا عبادت کو جی چاہے گا. ایک بزرگ تھے، ایک گھر گئے تو وہاں معمول سے زیادہ روٹی کھائی. بچوں نے تھوڑا مذاق بنایا، انہوں نے بعد میں جواب دیا کہ اس گھر میں رزق حلال ہے، میں نے معمول سے زیادہ کھایا کیونکہ مجھے پھر عبادت میں لطف آتا ہے، مزہ آتا ہے. تو اس لیے جس گھر میں زکوٰۃ اور عشر کی پابندی نہیں ہے، آپ بے شک دیکھ لیں وہاں خیر و برکت نہیں ہوگی. کوئی سمجھدار آدمی جائے گا تو اس کا جی نہیں لگے گا. اس لیے یہ عشر دینے والے حضرات بہت خوش نصیب ہیں، اور نہ دینے والے بڑے بدقسمت ہیں. میں نے زندگی میں اپنے استاذ رحمہ اللہ
جن سے میں نے علم میراث اور دورہ حدیث مشکات شریف بزاوی پڑھی وہ زمیندار تھے. تو میں ایک دن گیا استاذوں کے دروازے پہ, وہاں ہمارے ایک ساتھی جو فوت ہو گئے مولانا مشتاق رہے مولا, وہ تول رہے تھے اور میں جا کے کھڑا رہا. انہوں نے پوچھا کیوں, میں کہا اتنی احتیاط میں نے کہیں نہیں دیکھی ہے. استاذوں نے فرما بالکل فرق نہ لگے, صحیح جو عشر بنتا ہے پھر اس کے بعد اور تسلی سے. تو میں نے زندگی میں بڑے بڑے لوگ ہیں میرے علم میں ہے صحیح عشر ادا کرتے ہیں. تو استاد جی کی یہ میں عادت ہے طیبہ جو مولا مشتاق رہے مولا طالب علم تھے وہ تول کے کر رہے تھے. تو جو عشر دیتے ہیں وہ آتو حق کا یوم حسادی, اللہ پیار سے فرماتے ہیں میرا حصہ دے دو نا, حالانکہ سارا ہی اس کا ہے اور کس کا ہے. اور عشر میں اگر وہ زمین ٹھیکے پہ ہے تو جس نے ٹھیکے پہ لی ہے وہ عشر دے گا, اور جس نے پیسے لیے ہے لاکھ دو دس لاکھ اس پہ جب سال گزرے گا آنے کے بعد پھر اس نے زکات دے دی ہے. اور اگر اس طرح زمین ہے کہ آدھا تیرا آدھا میرا تو اس میں جو جو حصہ آئے گا اس کا عشر دینا ضروری ہے. آج صبح میں سحری کے وقت مطالعہ کر رہا تھا فتاوی رشیدیہ کا, ایک جزی مولانا رشید احمد گنگوہی رحم اللہ لکھی کہ لوگ سوال کرتے ہیں کہ آم کا پھل یا مثلا امرود ہے مالٹے ہیں سبزی ہے تو یہ تو کئی دفعہ ہوتی ہے تو پھر کیسے عشر. ان کا بہترین طریقہ ہے جتنے توڑے اس کا بیسواں حصہ وہ اللہ کے راستے میں نکال دو اس حساب سے تو کوئی مشکل نہیں ہوگی. علماء نے کتنی آسانیاں کی ہیں. اور پھر یہاں تک کہ جس کو چارہ کہتے ہو, پٹھے کہتے ہو, پتے کہتے ہو, یہ اس میں بھی بیسواں حصہ یا خود اگر وہ چیزیں اگ رہی ہیں تو پھر دسواں حصہ دینا ضروری ہے. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے کسی کی زمین میں دس دانے نکلے تو وہ فرماتے ہیں تقوی اس میں ہے کہ ایک اللہ کے راستے میں دے دو, اور اگر نصف العشر ہے بیس نکلے ہیں تو ایک اللہ کے راستے میں دے دو. وآتوا حقہ یوم حصادی, فرمایا دے دو میرا حق جس دن تم کاٹنے لگے ہو. جب اس طرح دو گے پھر رب کائنات فرماتے وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ, جس چیز سے ہم نے انہیں رزق دیا وہ اس میں خرچ کرتے ہیں. اور جہاں زکوٰۃ اور عشر نہیں دیا جاتا اس علاقے میں باران رحمت بند ہو جاتی ہے. کبھی اللہ اپنا فضل فرمائے, بے موسمی بارشیں اور بارش کا مضر ہونا, منجی اور گندم کا ختم ہو جانا یا کم ہو جانا, یہ سب اللہ کی طرف سے گرفت کی وجہ سے ہوتی ہے. اور کل جو میں نے حدیث سنائی تھی آج پھر دہرا دوں اور لوگوں کو سمجھاؤ کہ حدیث میں آتا ہے کنز العمال میں حدیث ہے کہ جس علاقے میں جتنے غریب ہیں, جس علاقے میں جتنے امیر ہیں, چیک کرو سروے کرو, اگر وہ صحیح زکوٰۃ دیں اور اگر عشر دیں تو اس علاقے میں کوئی بھوکا نہ مرے. یہ ذمہ داری ہے, کلکم رائن و کلکم مسئول عن رعیتی, تم سارے کے سارے ذمہ دار ہو اور تم سے اپنی اپنی ذمہ داری کے بارے میں سوال ہوگا پوچھ ہوگی. اور یہ پھر ایک سوال بار بار کیا جاتا ہے, ہم بھی خوش ہوتے ہیں سوال کرنے میں, فاسألوا علی الذکر ان کنتم لا تعلمون, اگر تمہیں پتہ نہیں تو سوال کر لو. اور حدیث پاک میں آتا ہے یہ علم کی نشانی ہے کہ تم سے کوئی مسئلہ پوچھے اپنی طرف سے نہ بناؤ, بلکہ اگر نہیں پتہ تو علم کی نشانی, یار مجھے نہیں پتہ میں تحقیق کر کے بتاؤں گا, اپنی طرف سے مسئلہ نہ بتاؤ. امام مالک رحمہ اللہ بہت بڑے امام اور محقق تھے, ان کی زندگی میں کتنے صفحات ہیں جو بھرے ہوئی ہیں, مسئلہ پوچھا لا آدری لا آدری, مجھے اس کا پتہ نہیں تحقیق کر کے بتاؤں گا, لا آدری لا آدری. آ یقین کرنا, یقین کرنا, دو کتابیں پڑھ کے
مفتی من المفت بنی ہوئی ہے، پتہ ہی نہیں ہے مسلمان کو کافر، کافر کو مسلمان بنا رہے ہیں. علماء کی اور مجتہدین کی قدر اور اہمیت ان کے دل میں نہیں. مثال کے طور پہ 1000 من، 500 من، 100 من گندم ہوئی، منجی ہوئی، اب اس میں جی ٹریکٹر کا حصہ، پانی کا حصہ، فلاں فلاں حصہ نکال دو. یہ بالکل مسئلہ اٹل ہے، اس میں کوئی شک نہیں، اختلاف ہی نہیں ہے. لا ترفع المعونت، وہ اگر 1000 ہے، جتنا خرچ ہے وہ نہیں نکالا جائے گا، اس سے مستثنا نہیں کیا جائے گا. جتنا مما اخرجت الارض، جو زمین نے نکالا ہے اس کا 20واں حصہ ہم نے دینا ہے. اور اگر بارانی زمین ہے جس طرح ہمارے اٹک وغیرہ میں ہے، تو وہاں 10واں حصہ دینا ہے. اس مشقت کو، اس محنت کو، ٹریکٹر کا اتنا خرچ ہے، پانی کا اتنا خرچ ہے، فلاں اتنا خرچ ہے، مزدور کا اتنا خرچ ہے. لا ترفع المعونہ، اس مشقت کو وہاں سے رفع نہیں کیا جائے گا. یہ مسئلہ اپنے ذہن میں رکھیں. میں نے پہلے بھی آپ کو ایک واقعہ سنایا، واقعات تبلیغی بھی سناتے ہیں، ہم بھی سناتے ہیں. کیوں سناتے ہیں؟ عبرت کے لیے. ہمارا مدرسہ تھا، اب بھی ہے، میرے بھائی چلاتے ہیں. میرے والد صاحب کے پاس ایک بڑے زمیندار تھے، غالباً ان کا نام اللہ دین تھا، بڑی خوبصورت داڑھی اور بڑے قد آور. تو وہ کھوتی پہ عشر رکھ کے آ کے والد صاحب کے اس مدرسے میں دیتے تھے. اور مجھے یاد ہے کہتے تھے، جو ملکوں کا اور مالکوں کا حصہ ہے وہ تو میں نے نوکروں کو دے کے بھیجا ہے، اور جو اللہ کا حصہ ہے مولوی صاحب میں خود لے کے آیا ہوں. پھر اس مسجد میں زمانۂ طالب علمی میں، والد صاحب کی وفات کے بعد میں 4 سال خطیب رہا ہوں. چھوٹی کتابیں پڑھتا تھا تو مشکات تک پہنچنے تک میں وہاں خطیب رہا ہوں. تو اس شخص کو دیکھ کے بابا اللہ دین کو مجھے خوشی ہوتی تھی، اللہ کے ساتھ اتنی محبت کہ ملکوں کا، چودھریوں کا حصہ تو میں نے نوکروں کو دے کے بھیجا ہے، اور جو اللہ کا حصہ ہے وہ میں نے بھیجا ہے. خدا را خود بھی کوشش کرو اور دوسروں کو بھی ترغیب دلاؤ. اتنا سستا سودا، اتنا سستا سودا آپ کو کہیں سے نہیں ملے گا. الدال علی الخیر کفائلی. خالد بیٹھا ہے، عمر بیٹھا ہے، میرے بیٹے، کسی کو کہا یار مدرسے میں سخت ضرورت ہے، گندم کی ضرورت ہے، آ گئی گندم 10 من، 40 من، 10 کلو آ گئی، یار وہاں زکوٰۃ کی ضرورت ہے، آ گیا 1,00,000 روپیہ، 10,000 روپیہ، 1 روپیہ آ گیا، یار کھالوں کی ضرورت ہے، چلو مدرسے سے نکل کے باہر چل دے، یار فلاں بیوہ ہے، یار اس کے حالات ایسے ہیں، سفید پوش ہے، لیکن مہربانی کرو اس کے گھر یتیموں کو، مسکینوں کو، فلاں کو اس پہ خرچ کرو. اب دیا نا، آپ دیکھنا کتنا آسان ہے. دیا میرے بھائی حاجی اشرف صاحب نے اور میرے ترغیب دلانے پہ دیا، آپ کے ترغیب دلانے پہ دیا، کتنا سستا سودا ہے. حاجی عبد الرشید صاحب نے ایک کو کہا، دوسرے کو کہا، تیسرے کو کہا، دیا نا، اگلے نے دے دیا. حدیث کا فیصلہ ہے کہ جس نے ترغیب دلائی ہے نامہ احوال میں اتنا ہی ثواب لکھا جائے گا. شاید میں 1,00,000 روپے پوری زندگی مدرسے میں نہ دے سکوں، لیکن اگر ترغیب دلائی ہے آپ نے یا میں نے، اس نے دے دیا، نہیں دیا پھر بھی ثواب ملے گا، لیکن اگر دے دیا، او چاہے زندگی میں 1,00,000 روپیہ نہیں دیا کٹا، لیکن نامہ اعمال میں لکھا جائے گا یہ میرے آقا علیہ السلام نے سرٹیفکیٹ دیا ہے. وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِ، جس طرح پوتے نواسے کو کہا دے دے، اس نے وہ دے دی چیز، ٹافی دے دی، مٹھائی دے دی، کتنا دل خوش ہوتا ہے. تو رب کائنات والغنی، انسان کی اکڑ ایسے نیچے سار ہو جاتا ہے. یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی. ایک چھوٹی سی بات ہے عبرت کے لیے. کل مجھے ایک آدمی ملا، لوگ آتے عملیات کے حوالے سے، یقین کرنا، کہنے لگا میں جن کے پاس ملازم ہوں مجھے تو تنخواہ دیتے ہیں لیکن 15 عرب کے مقروض ہیں. تورمان ذی الرحمان عثمان صاحب بھی تھے، 15 عرب کے مقروض ہیں، اور ان کا جو اپنا مکان ہے وہ 11 عرب کا ہے، انہوں نے بیچنے کے لیے لگایا ہوا ہے.
میں نے اس کو کہا یہ کیس میں نے پہلے بھی سنا ہے، ان کا سودی کاروبار ہے۔ تو وہ کہنے لگا بالکل ٹھیک ہے آپ کی بات۔ میں نے کہا سودی کاروبار ہے یہ، 15 ارب 11 ارب جتنا بھی ہے اس سے کبھی بھی نہیں نکلیں گے جب تک سود نہیں چھوڑیں گے۔ اور میں نے اس کے سامنے کہا چھوڑ دے اس کاروبار کو، ان کے تعاون کو چھوڑ دے، علیحدہ کوئی ریڑھی لگا کے برکت ہوگی، اس میں برکت نہیں ہوگی۔ سود کی بدبو سے بچنا، اور جس مال کی زکوٰۃ نہیں دی یاد رکھنا اس سے بچنا، جس زمین میں پیداوار میں عشر نہیں دیا اس سے بچنا، یہ ایمان کی نشانی ہے۔ وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِهِ، فرمایا لوگو تم سارے کے سارے محتاج ہو، واللہ والغنی، جتنے بھی مالدار ہو جاؤ، جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ 15 ارب ہے جی، 11 ارب ہے، لیکن تم سارے فقیر ہو، واللہ والغنی، اللہ غنی ہے، اللہ غنی ہے۔ تو اس لیے اللہ پیار سے فرما رہے ہیں مجھے دے دو، دیا بھی خود ہے، امتحان لے رہے ہیں، کتنی خوشی کی بات ہے، 20واں حصہ دے دیا اللہ کے راستے میں، او غریبوں کو، مسکینوں کو، مجاہدین کو، طلباء کو دے دیا، طالبات کو دے دیا، اللہ کتنا راضی ہوتے ہیں۔ پھر فرماتے ہیں یا ابن آدم انفق انفق علیک، تو نے میرے راستے میں خرچ کیا، کبھی فاقہ نہیں آئے گا، کبھی محتاجی نہیں آئے گی۔ انشاءاللہ کل اور موضوع آگے چلائیں گے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔